السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. معزز حاضرین، دنیوی زندگی ایک آزمائش ہے. اللہ تعالیٰ نے اس میں دو راستے رکھے ہیں. ان ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا، ایک یا تو شکر گزاری کا راستہ ہے یا پھر ناشکری کا راستہ. فماذا بعد الحق الا الضلال، ایک یا تو حق کا راستہ ہے یا پھر گمراہیوں کا راستہ. معزز حاضرین، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک حکمت الہی ہے یا ایک عادت اور سنت اللہ تعالیٰ کی ہے کہ جب انسان ایسی چیزوں کو جس سے اسے نفع اٹھانا چاہیے اس سے نفع نہ اٹھائے، اس سے فائدہ نہ اٹھائے، اور ایسی چیزیں جو اس کی یا تو دنیا یا آخرت بنا سکتی ہیں اس میں اپنے آپ کو مشغول نہ رکھے، تو یہ اللہ کی سنت ہے کہ وہ ان چیزوں میں مشغول کر دیا جاتا ہے، ایسے معاملات کا شکار ہو جاتا ہے جو اسے نقصان دہ ہوتے ہیں. معزز حاضرین، علامہ سعدی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب تیسیر الکریم الرحمن میں سورہ بقرہ کی آیت نمبر 110-111 کی تفسیر میں لکھا ہے کہ ان دو آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے اس بات کا تذکرہ کیا کہ اہل کتاب جب اس بات کے انتظار میں تھے کہ ایک نبی آئے گا، نبی کی بات وہ مانیں گے، نبی کے ذریعے وہ دوسروں پہ غلبہ پائیں گے، لیکن جب وہ نبی آ گیا، بجائے اس کے کہ اس نبی کی اتباع کرتے، پیروی کرتے، اطاعت کرتے، ان لوگوں نے اللہ کی کتاب کو، اللہ کے احکام کو پیٹ پیچھے ڈال دیا، اور اس کے مقابلے وہ لوگ شیاطین کی اتباع میں پڑ گئے، شیطانوں کی اتباع کرنے لگے، باطل کی پرستش کرنے لگے. ان دو آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے جب یہ بات ذکر کی تو اس کا ذکر کرتے ہوئے علامہ سعدی رحمہ اللہ لکھتے ہیں کہ اس میں ایک عادت قدریہ، حکمت الہیہ کا تذکرہ ہے کہ من ترک ما ينفعه وامکنه الانتفاع به فلم ينتفع ابتلی بالاشتغال عما يضره ابتلی بالاشتغال بما يضره، یعنی جو آدمی اپنی نفع بخش چیزوں سے فائدہ حقیقت میں نہ اٹھا سکے تو وہ ایسی چیزوں میں مشغول کر دیا جاتا ہے جو اسے نقصان دہ ہوتی ہیں. کچھ مثالیں انہوں نے بیان کی کہ من ترک عبادت الرحمن ابتلی بعبادت الاوثان، جو رحمان کی عبادت ترک کر دے وہ بتوں کی عبادت کا شکار ہو جاتا ہے، بتوں کی عبادتوں میں پڑ جاتا ہے. اور کہتے ہیں من ترک محبت اللہ وخوفه ورجاءه ابتلی بمحبت غیره ورجاء غیره وخوف غیره، کہ جو آدمی اللہ سے محبت نہ کرے، اللہ سے امید نہ رکھے، اللہ سے نہ ڈرے، تو وہ اس آزمائش میں مبتلا کر دیا جاتا ہے کہ غیر اللہ سے محبت کرنے لگتا ہے، غیر اللہ سے ڈرنے لگتا ہے، غیر اللہ سے امیدیں لگائے رکھتا ہے. تو ان قواعد میں یا اس تفسیر میں علامہ سعدی رحمہ اللہ نے جو اللہ کی ایک سنت، اللہ کی ایک تقدیر، اللہ کی ایک حکمت لکھی ہے کہ دیکھیں اگر کوئی انسان اپنی طاقت، اپنی حیثیت، اپنی صلاحیت، اپنی عمر، اپنی جوانی، اپنا پیسہ، اپنا وقت اللہ کی شریعت، اللہ کے احکام کی پابندی میں نہ لگائے تو وہ آزمائشوں کا شکار ہو جاتا ہے. اللہ کی نافرمانیوں میں اس کی صلاحیتیں، اس کا پیسہ، اس کی طاقت، اس کا وقت، اس کی دولت سب وہیں خرچ ہونے لگتے ہیں. علامہ سعدی رحمہ اللہ آگے لکھتے ہیں من لم ينفق ماله في طاعة الله انفقہ فی طاعت الشیطان، کہ جو اللہ کی اطاعت میں اپنا پیسہ نہ لگائے وہ شیطان کی فرما برداری میں، شیطان کی پیروی میں اپنا پیسہ لگاتا ہے. من ترک الذل لربه ابتلی بالذل للعبید، کہتے ہیں کہ جو اللہ کے لیے اپنے آپ کو
ذلیل نہ کرے، اللہ کے سامنے اپنے آپ کو نہ جھکائے، وہ اس آزمائش کا شکار ہو جاتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو بندوں کے سامنے جھکانے لگتا ہے، بندوں کے سامنے جھکانے لگتا ہے۔ اور کہتے ہیں اسی طریقے سے کہ جو آدمی حق کو چھوڑ دے، من ترک الحق ابتلی بالباطل، کہ جو آدمی حق کو ترک کر دے باطل کا شکار ہو جاتا ہے، باطل کی پرستش، باطل کی اتباع اور پیروی کرنے لگتا ہے۔ تو معزز حاضرین، یہ قاعدہ ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ہم اپنے طاقتوں کا استعمال، اپنی صلاحیتوں کا استعمال، اپنے پیسوں کا استعمال اور اپنے وقت کا استعمال حق کی اتباع میں لگائیں، خیر کے کاموں میں لگائیں، دین کی اور دین والوں کی خدمت میں لگائیں، اللہ کی رضامندی میں لگائیں، تب جا کر کے ہم ہر قسم کی آزمائشوں سے محفوظ رہ سکتے ہیں۔ ورنہ دیکھیے، جو وقت آپ کو ملا ہے اسے خرچ ہونا ہی ہے، اسے آپ کو کٹانا ہی ہے، جو پیسہ آپ کو ملا ہے اسے آپ کو خرچ کرنا ہی ہے، جو طاقت آپ کے پاس ہے اسے صرف ہونا ہی ہے، جو حیثیتیں آپ کو ہیں وہ حیثیتیں خرچ ہوں گی ہی، اور جو عمر آپ کو ملی ہے وہ عمر آپ کی کٹے گی ہی۔ لیکن آزمائش یہ ہے کہ آپ اس عمر کو کاٹتے کہاں ہیں، اپنے اس پیسے کو لگاتے کہاں ہیں، اپنی ان طاقتوں کا استعمال کرتے کہاں ہیں۔ اور یاد رکھیں، فَمَاذَا بَعْدَ الْحَقِّ إِلَّا الضَّلَال، کہ اگر آپ نے اپنی صلاحیتوں کو خیر کے کاموں میں نہ لگایا تو یقین رکھیں آپ کی صلاحیتیں باطل میں جائیں گی، آپ کی صلاحیتیں غلط کاموں میں لگیں گی، آپ کی صلاحیتیں اللہ کو نافرمان کرنے میں لگیں گی۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ قیامت کے دن بندہ اپنی زندگی کی کچھ مجلسوں پر افسوس کرے گا، کہے گا کاش میں نہ بیٹھا ہوتا، کاش میں اس مجلس میں نہ ہوتا۔ وہ مجلسیں کیسی ہوں گی؟ وہ مجلسیں جس میں اللہ کا ذکر نہ ہو، جس میں اللہ کا ذکر نہ ہو، وہ مجلسیں بالکل قیامت کے دن بندوں پر ایک افسوس اور حسرت کا باعث بنیں گی۔ تو اس اعتبار سے جتنی آپ کی حرکتیں ہیں اگر وہ خیر میں نہ لگیں تو یاد رکھیں وہ باطل میں ضرور لگیں گی۔ اللہ نے آپ کو بہت سے پیسوں سے نوازا ہے، چاہے پیسہ بہت بڑی مقدار میں ہو چاہے چھوٹی مقدار میں ہو، پیسہ آپ کے پاس ہے، نعمت آپ کے پاس ہے، تو آپ اس نعمت کو اپنے والدین کی خدمت میں لگائیں، اپنے بیوی بچوں کی خیر خواہی میں لگائیں، دین کے کاموں میں لگائیں، فقراء و مساکین میں لگائیں، یا اس اعتبار سے جو بھی خیر ہو سکتا ہے اس خیر کے کام میں آپ نہ لگائیں، تو یاد رکھیں آپ کے پیسے خرچ ضرور ہوں گے، لیکن وہ غلط طریقے سے خرچ ہوں گے، غلط جگہ پہ خرچ ہوں گے۔ ہاں، کسی کی بیماری پر خرچ ہو جائیں وہ آپ کے لیے صدقہ و خیرات کا باعث بنیں گے، کسی کی مدد کے لیے آ جائیں وہ آپ کے لیے آخرت کا ذخیرہ بنیں گے۔ اس کے بجائے آپ کے پیسے آپ صحیح راستے پہ نہ لگائیں تو غلط راستے پہ خرچ ہوں گے، آپ کا وقت آپ اللہ کی اطاعت اور فرما برداری میں نہ لگائیں تو آپ کا وقت باطل پہ خرچ ہوگا، غلط باتوں پہ خرچ ہوگا، یا اسی طریقے سے آپ اپنا جو بھی اسٹیٹس ہے، جو مقام ہے، جو مرتبہ ہے، جو اللہ نے آپ کو صلاحیت دی ہے، اس صلاحیت کے ذریعے آپ اللہ کے راستے میں اللہ کے دین کی بلندی کے لیے، نیک لوگوں کی مدد کے لیے نہ لگائیں، تو یاد رکھیں وہ صلاحیتیں، وہ پیسہ، وہ اسٹیٹس، وہ مقام غلط جگہ خرچ ہوگا۔ تو بس آزمائش یہ ہے کہ اللہ نے جو آپ کو مواقع دیے ہیں، اللہ نے جو آپ کو سہولتیں دی ہیں، اللہ نے جو آپ کو حیثیتیں دی ہیں، اللہ نے جو آپ کو مقام و مرتبہ دیا ہے، اللہ نے جو آپ کو وقت دیا ہے، اللہ نے جو آپ کو پیسہ دیا ہے، اس پیسے کو صحیح راستے میں آپ لگائیں گے تب آپ محفوظ ہوں گے، ورنہ صحیح راستے پر پیسے، وقت کو، صلاحیتوں، طاقتوں کو نہ لگانا، یاد رکھیں آپ کو مختلف قسم کی آزمائشوں کا شکار بنا دے گا، مختلف قسم کی آزمائشوں کا شکار بنا دے گا۔ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو نعمتیں ہم پہ کی ہیں ان نعمتوں کا ہمیں صحیح استعمال حق میں کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، حق کے راستے میں لگانے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہر قسم کے باطل آزمائشوں سے ہماری اور ہم تمام لوگوں کی، ہماری زندگیوں کی حفاظت فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔